बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नाज, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इनसाइड न्यूजीलैंड। टिकटॉकर और मीडिया इन्फ्लुएंसर्स के कत्ल की शरह में बहुत ज़्यादा इजाफा देखने में नज़र आ रहा है और बिलखुसूस फैमिली के अंदर से ही कोई ना कोई मुलजिम इसमें मुलविस निकलता है। कुछ रोज़ पहले भी एक टिकटॉकर को इकरा शहजादी के नाम से जिसका अकाउंट था उसे कत्ल कर दिया गया, जो कि 2 बच्चों की माँ थी। और गुज़श्ता रोज़ भी एक ऐसा ही दिलखराश वाक़या इस्लामाबाद में पेश आया, जब एक 17 साला टिकटॉकर जो कि मेडिकल के फर्स्ट ईयर की तालिबा भी थी, उसे घर के अंदर बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया और ये कातिल भी घर के अंदर से ही शामिल पुलिस की तरफ से बताया जा रहा है। सना यूसुफ के कत्ल में भी उसकी फैमिली के अंदर से ही लोगों को मुलविस बताया जा रहा है। पुलिस का ये शुबा है कि जो कातिल था वो सना यूसुफ को, और सना यूसुफ कातिल को अच्छे तरीके से जानते थे, क्योंकि जो सीसीटीवी फुटेजेस सामने आई हैं, जब ये शख्स यानी जो शूटर है ये सना यूसुफ के घर के बाहर मौजूद है, देखा जा सकता है वीडियो के अंदर, और सना यूसुफ बाहर आकर उसके साथ कुछ देर बातचीत करती है। मुख्तसर सी बातचीत के बाद सना यूसुफ शूटर को अपने घर के अंदर ले जाती है और फिर कुछ देर बाद वो मुलजिम वहां से फरार होता नजर आ रहा है। तो ये शख्स इनका जानने वाला बताया जाता है। कौन है ये शख्स, क्या इसका ताल्लुक था सना यूसुफ के साथ कि इसने घर के अंदर बेदर्दी से उसे कत्ल कर दिया। आईफोन का क्या मामला है, आईफोन मांगा जा रहा था कत्ल से पहले, बार बार कातिल की तरफ से सना यूसुफ से उसका आईफोन मांगा गया, लेकिन जब उसने साफ इनकार किया कि वो फोन नहीं देगी, तो फिर उसने 2 गोलियां मारकर जो कि सीने में लगी उसे कत्ल कर दिया और फोन लेके वहां से फरार हो गया। घर के अंदर जो लोग मौजूद थे उन्होंने पकड़ने की कोशिश की, लेकिन उन्हें भी पिस्टल दिखाकर डराया गया, जिसकी वजह से वो लोग भी डर गए और कातिल वहां से फरार होने में कामयाब हो गया। टिकटॉकर के कत्ल का मुकदमा दर्ज कर लिया गया है, जो कि सना यूसुफ की वालदा की मदियत में मुकदमा दर्ज किया गया है, और वो कहती हैं एफआईआर के मुताबिक कि मेरे सामने वो शख्स यानी हमलावर आएगा तो मैं उसे आसानी पहचान लूंगी। तो ये सारा मामला है। मारूफ टिकटॉकर ये थी सना यूसुफ, टीनेजर थी, मेडिकल फर्स्ट ईयर की तालिबा थी, और इनका तल्लुक बताया जाता है कि अपर चतराल से था, लेकिन ये इस्लामाबाद G1 सेक्टर में रहाइश पजीर थी। और ना सिर्फ इंस्टाग्राम पे बल्कि टिकटॉक पे भी इनके बहुत ज़्यादा फॉलोअर्स हैं, और इनकी जो वीडियोस वगैरह ये पोस्ट करती थी, तो वो ज़्यादातर जो फ़नी किस्म की वीडियोस होती हैं वो इनकी तरफ से इनकी फ्रेंड्स के साथ मिलके ये बनाती थी और उनको पोस्ट करती थी। पीर की शाम 5 बजे सना यूसुफ अपने घर में मौजूद थी और एक लड़का जो कि इनके घर के बाहर आता है, क्योंकि इनके घर के बाहर काफ़ी बैरियर्स वगैरह भी लगे हैं, गार्ड भी मौजूद होता है। तो ये जो शख्स है ये इनका जानने वाला था और पहले भी वहाँ आता जाता था, जो कि उसे पता था कि सना यूसुफ का बेडरूम कौन-सा है, किस तरफ उसने जाना है, और सना यूसुफ को देखा जा सकता है कि वो भी इस शख्स से बाहर आके बातचीत करती है और फिर उसके बाद ये उनके घर के अंदर चला जाता है। दोनों में कमरे के अंदर भी बातचीत हुई है, और जो कि बताना है सना यूसुफ की खाला जो कि घर में मौजूद थी कि दोनों के दरमियान बातचीत भी हुई। सना यूसुफ ने शूटर से ये भी आखिरी वक्त में कहा कि वो पानी का गिलास लेके आती है, पहले ही उसे 2 गोलियां मार के कत्ल कर दिया। तो ये भी बताया जाता है कि मुलजिम पहले भी इस घर में आता जाता था। आईफोन के हवाले से बातचीत हो रही है। सना यूसुफ की जो लास्ट पोस्ट है वो देखी जा सकती है कि वो अपनी बर्थडे सेलिब्रेट कर रही हैं। अब ये बर्थडे के हवाले से अभी कुछ कंफर्म नहीं हो सका कि ये उनकी 17 बर्थडे थी, बर्थडे आने में कुछ टाइम था और उससे पहले ही इसको सेलिब्रेट किया गया। इस हवाले से अभी कुछ चीज़ें सामने नहीं आई, लेकिन ये बर्थडे की वीडियो जब अपलोड की गई है तो उसके कुछ घंटों बाद ही ये शख्स वहाँ पे आता है और फिर ये कत्ल करने के बाद वहाँ से फरार हो जाता है। इसके साथ-साथ ये भी बताया जा रहा है कि सना की जो खाला है जो कि घर में मौजूद थी, उनका ये कहना है कि ये शख्स घर में मेहमान के तौर पे दाखिल होता है और उन्हें ज़रा बराबर भी खबर नहीं होती कि ये कत्ल करने की गर्ज से आया है। सो वो भी अपने मामूल के कामों में बिज़ी होती हैं। लेकिन जब आपस में इनकी तलह कलामी होती है सना यूसुफ और
قاتل کی، تو اس وقت جب تک وہ اس کمرے میں پہنچتی ہیں تو ان کا یہ کہنا ہے کہ فائر ہو چکے ہوتے ہیں۔ سو وہ کہتی ہیں کہ جی میں نے پکڑنے کی کوشش کی قاتل کو کہ وہ فرار نہ ہو سکے، لیکن اس نے میرے سر پر بھی پسٹل تان دیا، جس کی وجہ سے میں گھبرا گئی اور وہ وہاں سے فرار ہو گیا۔ یہ اسلام آباد کا علاقہ ہے، تھانہ سنبل کی حدود، اور وہاں پہ یہ واقعہ پیش آتا ہے۔ 2 ہاسپٹلز میں پہلے ثنا کو لے جایا گیا، حالت تشویشناک تھی، اس وجہ سے پھر پمز ہاسپٹل جب تک ان کو منتقل کیا گیا تو ان کی ڈیتھ ہو چکی تھی۔ قتل سے پہلے ثنا نے جو اپنی سالگرہ کی ویڈیو انسٹاگرام اور ٹک ٹاک کے اوپر پوسٹ کی تھی، اس پہ بھی لوگ بہت زیادہ کمنٹ کر رہے ہیں، اور یہ جو قاتل ہے اس کو فوری طور پر پکڑنے اور اس کو سخت سے سخت قرار واقع سزا دی جائے، اس حوالے سے بھی اس وقت سوشل میڈیا کے اوپر ایک بھونچال ہے۔ اور کیونکہ ابھی کچھ روز پہلے بھی اقرا شہزادی ایک ٹک ٹاکر تھی جو کہ 2 بچوں کی ماں تھی، اور وہ بھی اپنی والدہ کے گھر رہائش پذیر تھی، 4 سال سے اس کی طلاق ہو چکی تھی، اور اس نے بھی ایک نہاتے ہوئے ویڈیو اپلوڈ کی تھی، جس کے بعد اس کے ماموزاد نے گھر کے اندر داخل ہو کر اسے قتل کر دیا۔ اور یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ اقرا شہزادی کو اس کے ماموزاد نے پہلے بھی 1-2 دفعہ منع کیا تھا کہ وہ اس طرح کی ویڈیوز ٹک ٹاک پہ اپلوڈ نہ کیا کرے، لیکن اقرا شہزادی نے اپنے ماموزاد کو صاف انکار کیا تھا کہ وہ جس طرح کی مرضی ویڈیو بنائے اور اپلوڈ کرے، وہ اسے منع کرنے والا کون ہوتا ہے۔ سو اس نے کچھ روز پہلے بھی گھر میں داخل ہو کے بے دردی سے اقرا شہزادی کو قتل کر دیا تھا۔ اور یہ جو ثنا یوسف ہے، اس کے بارے میں بھی بتایا جا رہا ہے کہ ان کا چونکہ تعلق اپر چترال سے تھا، اور یہ اب کافی فیمس تھی، انسٹاگرام پہ بھی ان کے 5 ملین کے قریب فالوورز ہیں، ٹک ٹاک پہ بھی خاصی ان کو مقبولیت حاصل ہے، تو اس وجہ سے ان کو بھی منع کیا جاتا تھا کہ یہ ویڈیوز وغیرہ اپلوڈ نہ کیا کریں۔ اب اس میں کیا ریالٹی ہے، پولیس کا اس حوالے سے یہ کہنا ہے کہ یہ جو شخص ہے جس نے قتل کیا ہے یہ ان کا قریبی رشتہ دار ہے، یعنی کہ ثنا یوسف کا یہ کزن ہے۔ اور یہ بھی بتایا جاتا ہے جو قریبی سہیلیاں ہیں ان سے بھی پوچھ گچھ کی گئی ہے پولیس کی طرف سے، تو ان سہیلیوں کا یہ بتانا ہے جو کہ ہر وقت ساتھ ہوتی تھی ثنا یوسف کے، اور بہت سی ویڈیوز بھی اس کے ساتھ مل کے بناتی تھی، ان کا یہ بتانا ہے کہ کچھ دنوں سے ثنا بہت زیادہ پریشان تھی، اور اس کی پریشانی کی وجہ یہی تھی، یہ اس کا جو کزن ہے یا قاتل ہے، ان کے ساتھ کوئی آپس میں ان کے تعلقات خراب ہو چکے تھے، نہ چاکی پیدا ہو چکی تھی، اور اختلافات اتنے زیادہ بڑھ چکے تھے کہ ثنا نے بالکل جو تعلق ہے وہ اس کے ساتھ ختم کر دیا تھا، اور شاید دونوں میں چونکہ بات چیت اب نہیں ہو رہی تھی اور اختلافات اتنے زیادہ بڑھ چکے تھے، اور مکمل بات چیت بند ہونے کی وجہ سے یہ شخص مشتل ہوا اور ان کے گھر آیا، اور آ کر اس نے بے دردی سے ثنا کو قتل کر دیا۔ کچھ روز پہلے بھی یہ بتایا جا رہا ہے کہ ثنا اور یہ جو شوٹر ہے اس کے درمیان کچھ تلخ کلامی ہوئی تھی، دونوں پہلے اچھے دوست تھے، دونوں میں بات چیت تھی، کزن بھی ہیں، اور لیکن اب ان کے تعلقات چونکہ خراب ہو چکے تھے، اور اس کی وجہ بتایا جاتا ہے کہ کچھ اور فرینڈز ہیں ثنا کے کہ جس کی وجہ سے دونوں میں اختلافات ہوئے، اور یہ جو شوٹر ہے یہ سمجھتا تھا کہ جو نئے فرینڈز اب بن گئے ہیں شاید ان کی وجہ سے یہ اختلافات پیدا ہوئے ہیں، اور جس پہ کہ وہ بار بار ثنا کو منع بھی کرتا رہا۔ ثنا کے پاس 6 روز پہلے ایک آئی فون آیا تھا، نیو آئی فون تھا، اور یہی وہ آئی فون ہے جو بار بار شوٹر اس سے مانگتا رہا کہ وہ اپنا فون اسے چیک کروائے، لیکن اس نے صاف انکار کر دیا تھا کہ وہ اپنا فون نہیں دے گی، اور فون کی وجہ سے ہی ان کی قتل سے پہلے تلخ کلامی ہوئی ہے، لیکن اس کے باوجود جو فون تھا قتل کرنے کے بعد وہ وہاں سے اٹھا کر اپنے ساتھ لے گیا، اور اب اس فون میں کیا چیزیں تھی یہ شخص پکڑا جائے گا، اسے اریسٹ کیا جائے گا، تحقیقات ہوں گی تو پھر ہی پتہ چلے گا، کیونکہ پولیس کا ابھی یہ دعویٰ ہے کہ یہ جو شخص ہے اس کے بارے میں مختلف جگہوں پہ چھاپے مارے جا رہے ہیں لیکن اس کو اریسٹ نہیں کیا گیا۔ لیکن پولیس کا یہ بھی بتانا ہے کہ یہ جو شخص ہے دونوں کے یعنی ثنا اور یہ جو شوٹر ہے دونوں کے آپس میں ذاتی تعلقات تھے، جس کی وجہ سے یہ لگتا ہے کوئی آپس میں ان کے اختلافات اب اتنے زیادہ بڑھ چکے تھے کہ اس نے مشتل ہو کر غصے میں آ کر ثنا کو قتل کر دیا ہے۔ تو ابھی اس کی مزید تحقیقات ہو رہی ہیں، قتل کسی طور پہ بھی جسٹیفائی نہیں ہے،
خواہ اختلافات ہیں، خواہ جو بھی معاملات ہیں، لیکن ثنا کے والد نے یہ مقدمہ اپنی مدیت میں کیوں درج نہیں کروایا، یا ان کے گھر کے کسی مرد نے اپنی مدیت میں مقدمہ کیوں درج نہیں کروایا، یہ بھی ایک بہت بڑا سوال ہے، کیونکہ موسٹلی فیملیز کے اندر یہی معاملات ہوتے ہیں کہ اگر ملزم فیملی کے اندر سے ہی ہے تو کچھ عرصے بعد اس طرح کے جو معاملات ہیں انہیں آنر کلنگ کا نام دے کر بھی رفع دفع کر دیا جاتا ہے۔ تو ثنا کی والدہ کی مدیت میں مقدمہ درج کروایا گیا ہے، لیکن ان کے والد یا دیگر ان کے جو باقی گھر کے لوگ ہیں ابھی تک فی الحال کوئی اور سامنے نہیں آیا۔ سو مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریے، لائک کریے، بیل آئیکن کو پریس کریے تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔